अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं कंपैरिजन टीवी और मैं हूं इश्तियाक हुसैन। आज की ये वीडियो मैंने एक ख़ास टॉपिक पे बनाई है और इसमें मैंने अपने आप को एज आ रोल मॉडल यूज़ किया है। आप मुझे देख रहे होंगे, इस वीडियो में देखेंगे मैं घर के मुख्तलिफ़ काम करता हुआ आप लोगों को नज़र आऊँगा। और ये काम दिखाने का मकसद ये नहीं कि मैं आप लोगों को दिखाऊं कि मैं सारे काम कर सकता हूं और मैं कोई चीज़ हूं। दोस्तों, हमारे माशरे में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, क्योंकि मीडिया एक बिग पावर है। मीडिया के ज़रिए लोग ट्रेंड जो हैं वो बनाते हैं और लोगों के ज़हन को तब्दील करते हैं। तो मैं भी इस मीडिया की पावर को यूज़ करते हुए आप लोगों की तवज्जो एक ख़ास किस्म के मसले की तरफ दिलाना चाहता हूँ। कुछ लोग मेरे साथ एग्री करेंगे और कुछ लोग मेरे साथ डिसएग्री करेंगे, लेकिन मेरे दिल में एक चीज़ आई, मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ बात करूं। हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आखिरी खुतबे में कि ग़ुलामों का ख्याल रखना और अपनी बीवियों का महफूम है। इसी हवाले से आज मैं बात कर रहा हूँ। हमारा माशरा बहुत ही खूबसूरत है। औरतें घर का काम करती हैं और मर्द बाहर के काम करते हैं, जिससे हमारे माशरे की खूबसूरती बढ़ जाती है और ज़िंदगी बड़ी खुश असलूबी से और आसानी से गुज़रती है। लेकिन बाज़ औक़ात हम लोग कुछ ऐसी ज़्यादतियाँ कर जाते हैं घर में काम करने वाली ख़वातीन पर, जिनकी मैं इस वीडियो में निशानदेही करूँगा, जो कि हमें नहीं करनी चाहिए। मिसाल के तौर पे जून जुलाई के माह में सख़त गर्मी में दोपहर का खाना, रात का खाना, सुबह का खाना आपकी वालदा नहीं पकाना है, वालदा नहीं तो सिस्टर ने पकाना है, सिस्टर नहीं तो भाभी ने पकाना है, भाभी नहीं तो बीवी ने पकाना है। और अच्छी बात है, वो हमारी खिदमत करती हैं, अल्लाह पाक उनको अजर अज़ीम अता फ़रमाए। लेकिन मैं इस पॉइंट की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि पूरे यूरोप के तमाम मर्द अपने काम खुद अपने हाथों से करते हैं। वो अपने कपड़े खुद धोते हैं, अपने बर्तन खुद वाश करते हैं, खाना खुद पकाते हैं। वो औरतों पे इतना ज़्यादा बोझ नहीं डालते। एक पॉइंट से ये बात ठीक भी है और एक पॉइंट से हमारे माशरे के हवाले से ये बात कुछ नामुनासिब भी है, क्योंकि औरतों के लिए घर का काम करना ज़्यादा मुनासिब है। इसलिए मैं इस चीज़ को अप्रिशिएट करता हूँ। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हम सारा बोझ अपनी फ़ीमेल्स पे डाल देते हैं। 10-12 मेहमान, 20-25 मेहमान आते हैं, बहन ने खाना पकाना है, माँ ने खाना पकाना है, फिर बर्तन भी धोने हैं। और गर्मी में और उसके भाई या बेटे या खावंद पास बैठ के एंजॉय कर रहे होते हैं, दोस्तों के साथ गपशप लगा रहे होते हैं। उनके सारा दिन की जो मेहनत थकन का उनको कोई एहसास नहीं होता। इवन के जब वो रात का खाना खिला चुके हों तो फिर भी फरमाइश आ जाती है कि मेरे लिए चाय बना लाना, मेरे लिए स्वीट डिश दे देना मुझे। तो इस तरह वो गर्मी में वो शिकायत तो नहीं करती, लेकिन मेरा ख़्याल है कि यह थोड़ी सी ज़्यादती है। एक बुज़ुर्ग किसी मरीज़ के घर गए और उन्होंने खाना खाया और खाना खाने के बाद उन्होंने अपने मरीज़ से कहा कि बेटा, अगर आप इजाज़त दो तो जिसने खाना पकाया उसको आप बुला सकते हो, मैंने उससे एक बात करनी है। तो
انہوں نے مرید نے اپنی بیوی کو بلایا اور کہا کہ اس نے میرا کھانا یہ والا کھانا پکایا ہے۔ تو جو بزرگ تھے انہوں نے کہا کہ بیٹا آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھا کھانا پکایا۔ اور وہ مرید کی بیوی وہ رونے لگ پڑی۔ تو بزرگ نے کہا بیٹا میں نے کوئی غلط بات کر دی ہے جس سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہے؟ تو مرید کی بیوی نے کہا کہ نہیں، آپ نے غلط بات نہیں کی، آپ نے میرے کھانے کی تعریف کی تو مجھے بہت اچھا لگا، لیکن یہی ایسا ہی اچھا کھانا اسی اچھے دل کے ساتھ میں 30 سال سے اپنے خاوند کے لیے بنا رہی ہوں، لیکن اس نے کبھی میری دل جوئی نہیں کی، کبھی اس کی تعریف نہیں کی، اس وجہ سے مجھے رونا آ گیا۔ تو دوستو میری توجہ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی ماؤں، اپنی بہنوں کا اور بیٹیوں کا خیال رکھا کریں۔ گرمیوں میں وہ جس مشقت سے کھانا پکاتی ہیں ان کا ہاتھ بٹایا کریں۔ گھر کا کام میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے گھر کے کام کیے ہیں، گھر میں جھاڑو دیے ہیں، اپنے کپڑے خود سیے ہیں، اور بلکہ وہ دوسروں کے گھر جا کے بھی جھاڑو وغیرہ دیا کرتے تھے۔ تو یہ ویڈیو میری خاص بنانے کا مقصد یہی ہے کہ ہمارے معاشرے میں کچھ ایسی زیادتیاں ہو جاتی ہیں جانے انجانے میں، جس کی طرف کسی کی توجہ نہیں جاتی۔ تو اپنی فیمیلز کی قدر کریں، اور اپنے بچوں کو، خاص طور پہ نوجوان بچوں کو جو جاب نہیں کرتے، گھر میں فارغ رہتے ہیں، ان کو گھر کے کاموں کی عادت ڈالیں۔ یہاں آسٹریلیا میں جو بچے آتے ہیں پاکستان سے یا دوسرے ایسے ایشین کنٹری جن کو گھر میں کام کرنے کی عادت نہیں ہوتی، وہ لوگ یہاں آ کے بہت بچے تنگ پڑتے ہیں، روتے ہیں کہ اپنے گھر میں تو ہم نے گلاس بھی خود اٹھا کے پانی نہیں پیا، اور یہاں ہمیں اپنے کپڑے خود دھونے پڑتے ہیں، صفائی خود کرنی پڑتی ہے، کھانا خود پکانا پڑتا ہے، اس کے بعد جاب کرنی پڑتی ہے، اور پھر سٹڈی بھی کرنی پڑتی ہے۔ تو اگر یہی کام وہ اپنے گھر میں کیا کرتے تو ایک تو گھر کی عورتوں کے لیے آسانی ہونی تھی، اور دوسرا وہ یوز ٹو ہوتے اور آج ان کے لیے مسئلے مسائل نہ ہوتے۔ تو میری اس بات سے آپ لوگ ایگری بھی ہوں گے اور ڈس ایگری بھی ہوں گے۔ میرا بالکل ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ میں عورتوں کو گھر کے کام کرنے سے منع کر رہا ہوں یا ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ وہ گھر کے کام نہ کریں۔ عورتوں کو گھر کے کام کرنا چاہیے، لیکن ہمیں ان کا احساس کرنا چاہیے۔ جو لوگ تو تھکے ہوئے آتے ہیں باہر سے، جو مزدوری کرتے ہیں، جن کے باہر کی جاب ذرا ہارڈ ہوتی ہے، ان کا احساس تو ٹھیک ہے، لیکن جو بچے گھروں میں رہتے ہیں، رات کو 10 بجے 12 بجے موبائل دیکھا، صبح 11 بجے اٹھے اور ناشتہ مانگا، اور 12 بجے پھر کھانے کے لیے تیار، رات کا کھانا پھر ان کے سامنے رکھا جائے، ایسے بچوں کو، یا جو ایسے جن کے اندر کام کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے لیکن وہ اپنے آپ کو ہڈ رام بنا رہے ہیں، کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے ماحول کو، اپنے معاشرے کو تھوڑا سا چینج کریں، اچھی روایات کو معاشرے میں پھیلائیں اور بری روایات سے روکیں، اور بچوں کو اس طرح محنت کرنے کی بھی عادت پڑتی ہے۔ یہ فرض نہیں ہے کہ بیٹیاں ہی کپڑے دھوئیں، یہ فرض نہیں ہے کہ بھابیاں ہی کھانا پکائیں، یہ فرض نہیں ہے کہ ماں کے ہاتھ کا ہی کھانا کھانا ہے، چاہے وہ 60 سال کی بھی ہو گئی ہے اور اس کو، والدہ کو اب ریٹائرمنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ والد صاحب کی ایج 50 سے اوپر ہوتی ہے تو بیٹے کہنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ابا جی اب آپ آرام کریں، آپ کی ریٹائرمنٹ کا ٹائم ہے، لیکن والدہ 70 سال کی بھی ہو گئی ہے تو گرمی میں کھانا پکا رہی ہے، لیکن کسی کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ اب وہ ان کو ریٹائرمنٹ دے دیں، مزے اپنی زبان کے چسکے کے لیے ان کو تکلیف نہ دیں۔ ویسے بھی میں نے سنا ہے کہ اسلام میں والدین کی خدمت کرنا زیادہ بیٹے پہ لاگو ہے۔ بیٹے کو چاہیے کہ وہ اپنے والدین کی خود کپڑے دھوئے، ان کے لیے خود کھانا پکائے اور ان کے لیے خود گھر کی صفائی کرے۔
جی تو دوستوں امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری باتیں پسند آئی ہوں گی، اور جس کو نہیں پسند آئی معذرت چاہتا ہوں، اور میں اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اور شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا۔